Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. Assalamu alaikum nasreen, aapko apne channel mein welcome kehti hoon. Shuru karti hoon Allah ke naam se jo bada hi mehruban aur nahayat hi rahm karne wala hai. Aslatu assalamu alayka ya rasulullah wa ala alika wa sahabika ya habibullah. Nasreen, aaj ki is video mein main aapko surah al baqarah ki ayat number 195 se uska tarjuma aur uski tafsir bayan karungi. To video ka aagaaz karte hain. Aur Allah ki raah mein kharch karo aur apne haathon khud ko halakat mein na dalo aur neki karo, beshak Allah neki karne walon se mohabbat farmata hai. Wa anfiqo fi sabilillah, aur Allah ki raah mein kharch karo. Raah-e khuda mein kharch karne ka asal hukm to maal ke hawale se hai, lekin Alama Sabi Rahmatullah Alai ne iske maayne ki mazeed wusat ko bayan kiya hai. Farmate hain ki ayat ka matlab ye hai ki Allah ki farma bardari aur iski raza ke kaamon mein apne jaan aur maal ko sarf karo. Hua jahad ho ya rishtedaron se husne suluk ya Allah ke kamzor aur gareeb bandon ki madad ki surat mein ho. Wala tulku bi aidikum ilat tahalu qati, aur apne haathon khud ko halakat mein na dalo. Khud ko halakat mein dalne ki bahut si surate hain. Number 1 ye hai ki sahi bukhari mein hai ye ayat kharch karne se mutalliq nazil hui hai, yani raaye khuda mein kharch karna band karke ya kam karke apne aap ko halakat mein na dalo. Dusri, Hazrat Abu Ayyub Ansari رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں یہ آیت ہم انصار صحابہ رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں نازل ہوئی جب اللہ نے اسلام کو غلبہ عطا فرما دیا اور اس کے مددگار کثیر ہو گئے تو ہم میں سے بعض نے بعض سے سرگوشی کرتے ہوئے کہا جہاد کی مصروفیت میں ہمارے مال ضائع ہو گئے لہذا اب اللہ نے اسلام کو غلبہ عطا فرما دیا ہے تو کیا ہی اچھا ہو کہ اگر ہم اپنے اموال میں ٹھہریں اور جو ضائع ہو اس کی درستگی کر لیں. اس پر اللہ نے یہ آیت نازل فرمائی اور جو ہم نے کہا اس کا رد فرمایا کہ ہلاکت تو جہاد چھوڑ کر اپنے اموال کی درستی میں لگ جانا ہے. نمبر 3, انصار جتنا اللہ توفیق دیتا اور صدقہ و خیرات کرتے رہتے. ایک سال انہیں تنگ دستی کا سامنا ہوا تو انہوں نے یہ عمل روک دیا, اس پر یہ آیت نازل ہوئی. اور نمبر 4, حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ کوئی شخص گناہ کرتا اور کہتا میری بخشش نہ ہوگی, اس پر یہ آیت نازل ہوئی. خلاصہ کلام یہ ہے کہ رائے خدا میں خرچ کرنے کو تر کرنا بھی ہلاکت کا سبب ہے, فضول خرچی بھی ہلاکت ہے, جہاد تر کرنا بھی ہلاکت ہے. یوں ہی اس طرح کی ہر وہ چیز جو ہلاکت کا باعث ہو ان سب سے باز رہنے کا حکم ہے, حتیٰ کہ بے ہتھیار میدان جنگ میں جانا یا زہر کھانا یا کسی طرح خودکشی کرنا سب حرام ہے. چونکہ خودکشی خود کو ہلاک کرنے کی نہایت ہی نمایاں صورت ہے, لہٰذا یہاں اس کی وعید بیان کی جاتی ہے. چنانچہ خودکشی کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے پہاڑ سے گر کر خودکشی کی وہ مسلسل جہنم میں گرتا رہے گا, اور جس نے زہر کھا کر خودکشی کی قیامت کے دن وہ زہر اس کے ہاتھ میں ہوگا اور جہنم کی آگ میں اسے ہمیشہ کھاتا رہے گا, اور جس نے چھری کے ذریعے خود کو قتل کیا قیامت کے دن وہ چھری اس کے ہاتھ میں ہوگی اور دوزخ کی آگ میں ہمیشہ وہ چھری اپنے پیٹ میں مارتا رہے گا. آیت نمبر 196, اور حج اور عمرہ اللہ کے لیے پورا کرو, پھر اگر تمہیں مکہ سے روک دیا جائے تو حرم میں قربانی کا جانور بھیجو جو میسر آئے, اور اپنے سر نہ منڈواؤ جب تک قربانی اپنے ٹھکانے پر نہ پہنچ جائے. پھر جو تم میں بیمار ہو یا اس کے سر میں کچھ تکلیف ہے تو روزے یا خیرات یا قربانی کا فدیہ دے. پھر جب تم اطمینان سے ہو تو جو حج سے عمرہ ملانے کا فائدہ اٹھائے اس پر قربانی لازم ہے. جیسی میسر ہو پھر جو قربانی کی قدرت نہ پائے تو 3 روزے حج کے دنوں میں رکھے, اور 7 روزے اس وقت رکھو جب تم اپنے گھر لوٹ کر جاؤ. یہ حکم 10 ہیں,
یہ حکم اس کے لیے ہے جو مکہ کا رہنے والا نہ ہو، اللہ سے ڈرتے رہو اور جان رکھو کہ اللہ شدید عذاب دینے والا ہے۔ وَآتِمُ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ، اور حج اور عمرہ اللہ کے لیے پورا کرو۔ آیت میں مراد یہ ہے کہ حج و عمرہ دونوں کو ان کے فرائض اور شرائط کے ساتھ خاص اللہ کے لیے بغیر سستی اور کوتاہی کے مکمل کرو۔ حج نام ہے احرام باندھ کر نویں ذی الحجہ کو عرفات میں ٹھہرنے اور کعبہ معظمہ کے طواف کا۔ اس کے لیے خاص وقت مقرر ہے جس میں یہ افعال کیے جائیں تو حج ہے۔ حج 9 ہجری میں فرض ہوا اور اس کی فرضیت قطعی ہے، اس کی فرضیت کا انکار کرنے والا کافر ہے۔ حج کے فرائض یہ ہیں: نمبر 1 احرام، نمبر 2 وقوف عرفہ، اور نمبر 3 طواف زیارت۔ حج کی 3 قسمیں ہیں: نمبر 1 افراد یعنی صرف حج کا احرام باندھا جائے، نمبر 2 عمرے کا احرام باندھا جائے، پھر عمرے کے احرام سے فارغ ہونے کے بعد اسی سفر میں حج کا احرام باندھا جائے، نمبر 3 قرن یعنی عمرہ اور حج دونوں کا اکٹھا احرام باندھا جائے۔ اس میں عمرہ کرنے کے بعد احرام کی پابندیاں ختم نہیں ہوتی بلکہ برقرار رہتی ہیں۔ عمرے کی تفصیل کچھ یوں ہے کہ عمرے میں صرف احرام باندھ کر خانہ کعبہ کا طواف اور صفا و مروہ کی سعی کر کے حلق کروانا ہوتا ہے۔ حج و عمرہ دونوں کے ہر ہر مسئلے میں بہت تفصیل ہے۔ ناظرین، اگر آپ تفصیل جاننا چاہتے ہو تو اس کے لیے بہار شریعت کے حصہ 6 کا مطالعہ کیجیے۔ فَإِنْ أُخْسِرْتُمْ، تو اگر تمہیں روک دیا جائے۔ یہاں سے حج کے ایک اہم مسئلے کا بیان ہے جسے احصار کہتے ہیں۔ آیت کا خلاصہ کلام یہ ہے کہ اگر حج یا عمرے کا احرام باندھ لینے کے بعد حج یا عمرے کی ادائیگی میں تمہیں کوئی رکاوٹ پیش آ جائے، جیسے دشمن کا خوف ہو یا مرض وغیرہ ہو، تو ایسی حالت میں تم احرام سے باہر آ جاؤ، اور اس صورت میں حدود حرم میں قربانی کا جانور اونٹ یا گائے یا بکری کا ذبح کروانا تم پر واجب ہے، اور جب تک قربانی کا جانور ذبح نہ ہو جائے تب تک تم سر نہ منڈواؤ۔ فمن کانا منکم مریدن، پھر جو تم میں بیمار ہو۔ احصار کے بعد ایک اور مسئلے کا بیان ہے، وہ یہ ہے کہ حالت احرام میں بال منڈوانے کی اجازت نہیں ہوتی۔ یوں ہی لباس، خوشبو وغیرہ کے اعتبار سے کافی پابندیاں ہوتی ہیں، اگر ان کا خلاف کریں تو دم یعنی صدقہ لازم آتا ہے۔ لیکن بعض صورتیں ایسی ہیں کہ مجبوری کی وجہ سے احرام کی پابندیوں کی مخالفت کرنا پڑتی ہے بغیر عذر کے، اور عذر کی وجہ سے کیے گئے احوال میں شریعت نے کچھ فرق کیا ہے۔ آیت میں اس کی کچھ صورتوں کا بیان ہے: جان بوجھ کر احرام کی پابندیوں کی مخالفت کرے گا تو گناہگار بھی ہوگا اور فدیہ دینا بھی لازم آئے گا، اور مجبوری کی وجہ سے مخالفت کرے تو گناہگار نہ ہوگا لیکن فدیہ دینا پڑے گا۔ البتہ مجبوری والے کو فدیہ میں کچھ رخصتیں بھی دی گئی ہیں، چنانچہ صدر البشریہ مولانا امجد علی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں: جہاں دم کا حکم ہے وہ جرم اگر بیماری یا سخت گرمی یا شدید سردی یا زخم یا پھوڑے یا جوؤں کی سخت ایزا کے باعث ہو گا تو اسے جرم غیر اختیاری کہتے ہیں۔ اس میں اختیار ہوگا کہ دم یعنی قربانی کے بدلے 6 مسکینوں کو ایک ایک صدقہ دے دیا، یا دونوں وقت پیٹ بھر کر کھلائے، یا 3 روزے رکھ لے، اور اگر اس جرم میں صدقے کا حکم ہے اور بمجبوری کیا تو اختیار ہوگا کہ صدقے کے بدلے 1 روزہ رکھ لے۔ فمن تمتع بالعمرات الی الحج، تو جو حج سے عمرہ ملانے کا فائدہ اٹھائے۔ جو شخص ایک ہی سفر میں شرائط کا لحاظ کرتے ہوئے حج اور عمرے کی سعادت حاصل کرے، اس پر شکرانے کے طور پر قربانی لازم ہے، اور یہ قربانی عید کے دن والی قربانی نہیں ہوتی بلکہ جدا گانا ہوتی ہے، اور اگر قربانی کی قدرت نہ ہو تو اسے حکم ہے کہ 10 روزے رکھے۔ ان میں سے 3 روزے حج کے دنوں میں یعنی یکم شوال سے نویں ذی الحجہ تک احرام باندھنے کے بعد کسی بھی 3 دن میں رکھ لے، اکٹھے رکھے یا جدا جدا، دونوں کا اختیار ہے۔ اور 7 روزے 13 ذی الحجہ کے بعد رکھے،
مکہ مکرمہ میں بھی رکھ سکتے ہیں، لیکن افضل یہ ہے کہ گھر واپس لوٹ کر رکھے۔ حاضر المسجد الحرام، مکہ کے رہنے والے حج تمتع یا حج قران کا جائز ہونا صرف آفاقی یعنی میقات سے باہر والوں کے لیے ہے، حدود میقات میں اور اس سے اندر رہنے والوں کے لیے نہ تمتع کی اجازت ہے نہ قران کی، وہ صرف حج افراد کر سکتے ہیں۔ آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، دعا میں یاد رکھیے گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔